बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। आज एक छोटा सा किस्सा बयान करूंगी, इंशाल्लाह उससे बहुत सारे सबक हासिल होंगे। मुगल शहजादा जहांगीर ने एक दिन अपनी निजी महफिल में एक ख्वाजा सरा को फारसी में गधा कह दिया। ये बात अकबर बादशाह तक पहुंची तो बादशाह ने शहजादे को तलब कर लिया। शहजादे ने गलती का एतराफ़ कर लिया। अकबर ने इससे कहा, शेखू, कुम्हार और बादशाह की जुबान में फ़र्क होना चाहिए। शहजादे ने जवाब दिया, अब्बा हजूर, मेरी जुबान फिसल गई थी। बादशाह ने कहा, बेटा, जो शख्स अपनी 2 तोले की जुबान काबू में नहीं रख सकता, वो लाख कोस वसी सल्तनत कैसे काबू में रखेगा। बादशाहत जुबान से शुरू होती है और जुबान पर ही खत्म होती है। जुबान को लगाम देना सीखो, सल्तनत खुद ब खुद लगाम में आ जाएगी। आज इंशाल्लाह सूरत तौबा की आयत नंबर 119 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों का साथ दो। आयत नंबर 120। मदीने के बाशिंदों और गिरदो नवा के बदवियों को ये हरगिज ज़ेबा न था कि अल्लाह के रसूल को छोड़कर घर बैठे रहते और उसकी तरफ से बेपरवाह होकर अपने अपने नफ्स की फिक्र में लग जाते, इसलिए कि ऐसा कभी ना होगा कि अल्लाह की राह में भूख प्यास और जिस्मानी मुशक्क़त की कोई तकलीफ वो झेलें और मुनकरीन हक को जो राह नागवार है उस पर कोई कदम वो उठाएं और किसी दुश्मन से अदावत हक का कोई इंतकाम वो लें और इसके बदले इनके हक में एक अमले सालिया न लिखा जाए। यकीनन अल्लाह के यहाँ मुहसनों का हक अल खिदमत मारा नहीं जाता। आयत नंबर 121। इसी तरह ये भी कभी ना होगा कि राह खुदा में थोड़ा या बहुत कोई खर्च वो उठाएं और सही जहाद में कोई वादी वो पार करें और उनके हक में इसे लिख ना लिया जाए ताकि अल्लाह उनके इस अच्छे कारनामे का सिला इन्हें अता करे। आयत नंबर 122। और ये कुछ ज़रूरी न था कि अहले ईमान सारे के सारे ही निकल खड़े होते, मगर ऐसा क्यों ना हुआ कि उनके आबादी के हर हिस्से में से कुछ लोग निकल कर आते और दीन की समझ पैदा करते और वापस जाकर अपने इलाके के बाशिंदों को खबरदार करते ताकि वो गैर मुस्लिमाना रविश से परहेज करते। इसकी तफसीर है। इस आयत का मंशा समझने के लिए इसी सूरत की आयत नंबर 97 पेश नज़र रखनी चाहिए, जिसमें फरमाया गया है कि बदवी अरब कुफ्र व नफाक में ज़्यादा सख्त हैं और उनके मामले में इस अमर के इम्कानात ज़्यादा हैं कि इस दीन की हदूद से ना वाकिफ़ रहें जो अल्लाह ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया है। वहाँ सिर्फ इतनी बात बयान करने पर इक्तफा किया गया था कि दारुल इस्लाम की देहाती आबादी का बेशतर हिस्सा मर्ज नफाक में इस वजह से मुब्तला है कि सारे के सारे लोग जहालत में पड़े हुए हैं। इल्म के मरकज से वाबस्ता ना होने और अहले इल्म की सोबत मुयस्सर ना आने की वजह से अल्लाह के दीन की हदूद उनको मालूम नहीं है। अब ये फरमाया जा रहा है कि देहाती आबादियों को इस हालत में पड़ा न रहने दिया जाए, बल्कि उनकी जहालत को दूर करने और उनके अंदर शऊर इस्लामी पैदा करने का अब बाकायदा इंतज़ाम होना चाहिए। इस गर्ज के लिए ये कुछ ज़रूरी नहीं कि तमाम देहाती अरब अपने अपने घरों से निकल निकल कर मदीने आ जाएं और यहाँ इल्म हासिल करें। इसके बजाय होना ये चाहिए कि हर देहाती इलाके और हर बस्ती और हर कबीले से चंद आदमी निकलकर इल्म के मरकज़ों मसलन मदीने और मक्का और ऐसे ही दूसरे मकामात में आएं और यहाँ दीन की समझ पैदा करें, फिर अपनी अपनी बस्तियों में वापस जाएं और आमतुल नास के अंदर बेदारी फैलाने की कोशिश करें। ये एक नहायत अहम हदायत थी जो तहरीक इस्लामी को मुस्तहिक करने के लिए ठीक मौके पर दी गई। इब्तदा में जबकि इस्लाम अरब में बिल्कुल नया नया था और इंतहाई शिद्दत मुखालफत के माहौल में आहिस्ता आहिस्ता फैल रहा था,
اس ہدایت کی کوئی ضرورت نہ تھی، کیونکہ اس وقت تو اسلام قبول کرتا ہی وہ شخص تھا جو پوری طرح اسے سمجھ لیتا تھا اور ہر پہلو سے اس کو جانچ پرکھ کر مطمئن ہو جاتا تھا۔ مگر جب یہ تحریک کامیابی کے مرحلوں میں داخل ہوئی اور زمین میں اس کا اقتدار قائم ہو گیا، تو آبادیاں کی آبادیاں فوج در فوج اس میں شامل ہونے لگیں، جن کے اندر کم لوگ ایسے تھے جو اسلام کو اس کے تمام مقتضیات کے ساتھ سمجھ بوجھ کر اس پر ایمان لاتے تھے، ورنہ بیشتر لوگ محض وقت کے سیلاب میں غیر شعوری طور پر بہے چلے آ رہے تھے۔ نو مسلم آبادی کا یہ تیز رفتار پھیلاؤ بظاہر تو اسلام کے لیے سبب قوت تھا، کیونکہ پیروان اسلام کی تعداد بڑھ رہی تھی، لیکن فی الحقیقت اسلامی نظام کے لیے ایسی آبادی کسی کام کی نہ تھی، بلکہ الٹی نقصان دہ تھی، جو شعور و اسلامی سے خالی ہو اور اس نظام کے اخلاقی مطالبات پورے کرنے کے لیے تیار نہ ہو۔ چنانچہ یہ نقصان غزوہ تبوک کی تیاری کے موقع پر کھل کر سامنے آ گیا تھا۔ اس لیے عین وقت پر اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی کہ تحریک اسلامی کی یہ توسیع جس رفتار کے ساتھ ہو رہی ہے، اسی کے مطابق اس کے استحکام کی تدبیر بھی ہونی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ ہر حصہ آبادی میں سے چند لوگوں کو لے کر تعلیم و تربیت دی جائے، پھر وہ اپنے اپنے علاقوں میں واپس جا کر عوام کی تعلیم و تربیت کا فرض انجام دے، یہاں تک کہ مسلمانوں کی پوری آبادی میں اسلام کا شعور اور حدود اللہ کا علم پھیل جائے۔ ہاں، اتنی بات اور سمجھ لینی چاہیے کہ تعلیم عمومی کے جس انتظام کا حکم اس آیت میں دیا گیا ہے، اس کا اصل مقصد مت الناس کو محض خواندہ بنانا اور ان میں کتاب خوانی کی نوعیت کا علم پھیلانا نہ تھا، بلکہ واضح طور پر اس کا مقصد حقیقی یہ متعین کیا گیا تھا کہ لوگوں میں دین کی سمجھ پیدا ہو اور ان کو اس حد تک ہوشیار و خبردار کر دیا جائے کہ وہ غیر مسلمانہ رویہ زندگی سے بچنے لگیں۔ یہ مسلمانوں کی تعلیم کا وہ مقصد ہے جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے خود مقرر فرما دیا ہے، اور ہر تعلیمی نظام کو اسی لحاظ سے جانچا جائے گا کہ وہ اس مقصد کو کہاں تک پورا کرتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اسلام لوگوں میں نوشت و خواندہ اور کتاب خوانی اور دنیاوی علوم کی واقفیت پھیلانا نہیں چاہتا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام لوگوں میں ایسی تعلیم پھیلانا چاہتا ہے جو پہلے بیان کردہ مقصد تک پہنچاتی ہو، ورنہ ایک ایک شخص اگر اپنے وقت کا آئنسٹائن اور فرائیڈ ہو جائے لیکن دین کے فہم سے عاری اور غیر مسلمانہ رویہ زندگی میں بھٹکا ہوا ہو، تو اسلام ایسی تعلیم پر لعنت بھیجتا ہے۔ اس آیت میں لفظ لِیَتَفَقَّهُوا فِی الدِّین جو استعمال ہوا ہے، اس سے بعد کے لوگوں میں ایک عجیب غلط فہمی پیدا ہو گئی، جس کے زہریلے اثرات ایک مدت سے مسلمانوں کی مذہبی تعلیم بلکہ ان کی مذہبی زندگی پر بھی بری طرح چھائے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو لفظ تفقہوا فی الدین کو تعلیم کا مقصود بتایا تھا، جس کے معنی ہیں دین کو سمجھنا، اس کے نظام میں بصیرت حاصل کرنا، اس کے مزاج اور اس کی روح سے آشنا ہونا، اور اس قابل ہو جانا کہ فکر و عمل کے ہر گوشے اور زندگی کے ہر شعبے میں انسان یہ جان سکے کون سا طریقہ فکر اور کون سا طرز عمل روح دین کے مطابق ہے۔ لیکن آگے چل کر جو قانونی علم اصطلاحاً فقہ کے نام سے موسوم ہوا اور جو رفتہ رفتہ اسلامی زندگی کی محض صورت بمقابلہ روح کا تفصیلی علم بن کر رہ گیا، لوگوں نے اشتراک لفظی کی بنا پر سمجھ لیا کہ بس یہی وہ چیز ہے جس کا حاصل کرنا حکم الہی کے مطابق تعلیم کا منتہائی مقصود ہے، حالانکہ وہ کل مقصود نہیں بلکہ محض ایک جزء مقصود تھا۔ اس عظیم الشان غلط فہمی سے جو نقصانات دین اور پیروان دین کو پہنچے، ان کا جائزہ لینے کے لیے تو ایک کتاب کی وسعت درکار ہے، مگر یہاں ہم اس پر متنبہ کرنے کے لیے مختصراً اتنا اشارہ کیے دیتے ہیں
کہ مسلمانوں کی مذہبی تعلیم کو جس چیز نے روح دین سے خالی کر کے محض جسم دین اور شکل دین کی تشریح پر مرتکز کر دیا، اور بالآخر جس چیز کی بدولت مسلمانوں کی زندگی میں ایک نیری بے جان ظاہرداری دینداری کی آخری منزل بن کر رہ گئی، وہ بڑی حد تک یہی غلط فہمی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 123 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔